बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं बासित अहमद ख़ान आपको खुशामदीद कहता हूँ हमारे चैनल सीकिंग रियलिटी पे। नाज़रीन, आज का जो हमारा उन्वान है वो है अज़दवाजी ज़िंदगी किस तरह बेहतर गुजारी जा सकती है। आइए बढ़ते आपकी जानिब बढ़ते हैं और अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर जी फरमाइएगा, ये अज़दवाजी ज़िंदगी को किस तरह बेहतर बनाया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे नज़दीक बेहतरीन कलाम कुरान पाक और बेहतरीन इंसान रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वैसे हमने कई वीडियो देखी जो इंटरनेट पे यूट्यूब पे मौजूद थी, और जगह भी कुछ एक्सपर्ट्स को बोलते हुए देखा जो इस टॉपिक पे बात कर रहे थे। वो काबिल एहतराम है, और जो वो कह रहे हैं उनका शऊर जितना भी बुलंद है। आवाम कोई भी अगर कोई अच्छी बात कर रहा है जिससे आवाम के शऊर में कुछ भी बेहतरी आती है, हम उसका एहतराम करते हैं। मकसद ये होता है कि जी इंसानियत को फ़रोग़ मिले। जो भी इंसान रूह ज़मीन पर बसते हैं, अल्लाह की मखलूक है, उनको तकवीन मिले और वो बेहतर से बेहतर बनकर सामने आए। तो कोई भी उसमें अपना जो कह लीजिए इस रास्ते में, इस कार खैर में अपना हिस्सा डाले, वो काबिल एहतराम है। हमारा चीज़ों को देखने का नज़रिया जो होता है ज़्यादातर वो कॉन्सेप्चुअल होता है। हमने जैसे हमारी दूसरी वीडियो से वाज़ेह है, हम चीज़ों को स्पेसिफ़िक या डिटेलिंग या बहुत ही डिस्क्रीट लेवल पे नहीं देखते। वो कि हम उस पे बात कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि उस पे और लोग भी बात कर रहे हैं, और एक स्पेसिफ़िक एंगल से उठा के किसी चीज़ को एक्सप्लेन कर देने से वो एंगल तो करेक्ट हो जाता है, लेकिन बाकी एंगल रह जाते हैं। तो हम कोशिश करते हैं हम बात जो करें वो बहुत बुलंद करें और उसको उसका कॉन्सेप्ट क्लियर करें लोगों के। तो इसी सूरत में हम बात करेंगे कि जैसे आपने फरमाया कि अज़दवाजी ज़िंदगी को कैसे बेहतर बनाया जाए। सबसे पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि अज़दवाजी ज़िंदगी क्या है। हम इस लफ्ज़ या इस टर्मिनोलॉजी का दुनियावी अंसर को डिस्कस करते हुए लोगों को ज़्यादा पाते हैं कि अज़दवाजी ज़िंदगी से ताल्लुक़ आपकी सोशल मैरिड लाइफ, मैरिड सोशल लाइफ, या आपकी रिलेशनशिप विद योर बेटर हाफ, और आपकी उसके बाद बच्चे होते हैं उनकी रिलेशनशिप। फिर उसमें जब नई नई शादी होती है तो अलग क्राइसिस होते हैं, मिड लाइफ क्राइसिस अलग होते हैं, पोस्ट लाइफ क्राइसिस इनके पोस्ट मिड एज क्राइसिस अलग होते हैं, और ओल्ड एज क्राइसिस अलग होते हैं। तो जनरली पूरी दुनिया में लोग इसी पे बात करते हैं। देखें, कुछ कॉन्सेप्ट अगर इंसान बड़ी यंग एज में क्लियर कर ले इस ताल्लुक़ को लेकर अज़दवाजी ज़िंदगी को, तो बहुत अच्छी गुजरने वाली बात हो जाएगी। वो ये कि आपको पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि जो आपका बेटर हाफ़ है, चाहे आप मर्द हैं या औरत हैं, उसको बेटर हाफ़ क्यों कहते हैं पूरे वेस्ट में, या दीन इस्लाम में उसको आपका लिबास कहते हैं तुम मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास हो। लिबास आपके तन की खामियों को या उरियाँ होने से कवर कर लेता है। तो गोया दीन में भी एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट बयान किया गया कि मियाँ बीवी और बीवी मियाँ के लिए ऐसे होने चाहिए कि वो उसकी शख्सियत को कवर करें। यहाँ पे फ़िज़िकल ऑब्वियसली बात नहीं हो रही, इस्तारा इस्तेमाल किया दीन में और हदीस में कि आपकी शख्सियतों को कवर करें। यहाँ पे इससे मुराद ये है कि आप इस कॉन्सेप्ट को इस तरह समझें कि मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। यानी कि जो फ़र्ज़ करें हम दोनों मियाँ बीवी हैं, तो जो ख़ामियाँ मेरे अंदर हैं वो ख़ामियाँ एग्जैक्टली आपकी सलाहियतों की शक्ल में आपके अंदर होंगी, लेकिन जहाँ पे मुझ में वो कमी महसूस होगी वो आप कवर करेंगे, अपनी शख्सियत से पुर करेंगे उस हिस्से को। और जो सलाहियतें मेरे अंदर हैं वही ख़ामियाँ आपके अंदर होंगी, यानी कि आपकी ख़ामियों को मेरी सलाहियतें कवर करेंगी। इसको कहते हैं कॉम्प्लीमेंटिंग ईच अदर। हमारे माशरे में ये कॉन्सेप्ट बयान इसी तरह किए जाते हैं कि मियाँ बीवी तो होते ही मुतज़ाद हैं, मियाँ बीवी तो ऑपोजिट होते हैं, तो ऑपोजिट में ही ज़िंदगी गुजरती है, लड़ाई ही होती होनी होती ज़रूरी नहीं, ऐसा नहीं है। जब आप इस कॉन्सेप्ट को इस तरह समझने के बजाय इस तरह समझे जैसे हम बयान कर रहे हैं कि एक दूसरे की खामियों को कॉम्प्लीमेंट करें, सपोर्ट करें। जहाँ आप कमज़ोर हैं मैं आपकी सपोर्ट करूँ, जहाँ मैं कमज़ोर हूँ आप उसको सपोर्ट करें। तो आप इस नज़रिए से ज़िंदगी गुजारेंगे अपने पार्टनर के साथ, अपनी बीवी या अपने शौहर के साथ, तो आपको उसकी बुराइयाँ नज़र नहीं आएंगी। आप उसकी अच्छाइयों को कह लीजिए मोटिवेट करेंगे, सपोर्ट करेंगे, और उसकी खामियों को कवर करेंगे, ये सोचते हुए कि मुझे ही कवर करनी है इसकी ये कमज़ोरियाँ, ताकि ये बेहतर इंसान, मुकम्मल इंसान बन सके। और सामने वाला देख क्या सोचेगा कि मैंने ही अगले वाले की खामियों को कवर करना है ताकि वो बेहतर इंसान बन सके। इस तरह आप एक दूसरे को निखारेंगे, ना कि एक दूसरे को दबाएंगे, एक दूसरे को तकलीफ़ पहुँचाएंगे और इख्तलाफात बढ़ेंगे। ये जब से हमें ये कॉन्सेप्ट समझ में आया तो हमारी ज़िंदगी में तो बेहतरी आई, और जिसने हमसे पूछा हमने उसको बताया भी। दूसरा कॉन्सेप्ट ये कि जब आप ये माइंडसेट लेके चलेंगे कि आप एक दूसरे का लिबास हैं, एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, तो
پہلی بات تو آپ ایک دوسرے سے اختلاف کرنا ختم کر دیں گے، کیونکہ آپ کو یہ سمجھ میں آ جائے گا کہ اختلاف تو کانسیپٹ کا فرق ہے. اب کیونکہ مجھے سپورٹ کرنا ہے اس کو، تو اختلاف کس بات کا؟ مجھے پتہ ہے کہ اس کے اندر ایک کمزوری ہے، تو میں نے اس کمزوری کو پر کرنا ہے، اینڈ وائس ورسا. جب آپ اس مائنڈ سیٹ سے آگے چلیں گے تو دوسری فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ آپ تھوڑے عرصے میں دیکھیں گے ایک دوسرے کی شخصیتیں بلند ہونے لگیں گی، احترام اور رسپیکٹ بڑھ جائے گا، ایک دوسرے کو بہتر سمجھنے لگیں گے آپ. تیسری بات یہ بہت امپورٹنٹ سمجھنا ضروری ہے ہر مرد کو اور ہر عورت کو جب ان کی شادی ہوتی ہے، ازدواجی زندگی میں آتے ہیں، کہ دیکھیں میں مرد ہوں، میں یہ سمجھ سکتا ہوں کہ مرد ہونا کیا ہے. میں کبھی نہیں جان سکتا انلیس میں اللہ کا کوئی دوست یا ولی اللہ ہوں کہ جو علم کیفیات رکھتے ہیں کہ عورت ہونے کی کیا کیفیت ہوتی ہے. اور ایک عورت کبھی نہیں جان سکتی کہ مرد ہونے کی کیفیت کیا ہوتی ہے، انلیس کہ وہ ولی اللہ ہو، اللہ کی وہ بھی برگزیدہ بندی ہو. تو ہمیں یہ چیز ہمیشہ مائنڈ میں رکھنی چاہیے کہ جو میں سوچ رہا ہوں، جو میں چاہ رہا ہوں، وہ اس طرح نہیں ہے. فطرت ہی الگ بنائی ہے. ایک جنرل فطرت ہے جو اللہ نے عورت ذات کی بنائی ہے، وہ حسن کائنات ہے، وہ قابل احترام ہے، وہ پھول کی مانند ہے، وہ نازک ہے، وہ جذبات میں زیادہ رہتی ہے. اس کا سوچنے اور عمل کرنے کا جو طریقہ ہے وہ جذبات کے زیر اثر ہوتا ہے. مرد الگ قسم کی بریڈ بنائی ہے اللہ نے، اس کا ایک الگ فطرت ہے. جنرلی ہے تو دونوں انسان. مرد کی فطرت کیا ہے؟ وہ زیادہ احساسات میں رہتا ہے، وہ سخت مزاج ہوتا ہے، وہ معاشرے کے دنیا کے جو ظاہری معاملات ہیں ان میں زیادہ انوالو ہوتا ہے. اس کو باہری دنیا کی جو رونقیں ہیں، رنگ رنگینیاں ہیں اور جو سختیاں ہیں، وہ دونوں سے گزرنا پڑتا ہے. عورت پروٹیکٹڈ انوائرمنٹ میں زیادہ رہتی ہے، عورت کو پروٹیکٹڈ بنایا گیا ہے. عورت کی جو فزیکل باڈی ہے، اس کا بیہیویئر، اس کے موڈز، اس کے ایموشن، وہ الگ طریقے سے بیہیو کرتے ہیں، مرد کے الگ طریقے سے کرتے ہیں. تو جتنا میں اپنی ذات کے بارے میں سمجھوں گا یعنی کہ بحیثیت مرد، اور جتنا میں عورت کے بارے میں سمجھوں گا بحیثیت عورت میری وائف، تو میں اتنا زیادہ ایک دوسرے کو بہتر سمجھوں گا اور میں اس کے جو بھی بیہیویئر ہے اس کو ہینڈل کر سکوں گا اور بہتر کہہ لیجیے کردار کے ساتھ سامنے آؤں گا. ہمارے معاشرے میں یہ دوڑ لگی پڑی ہوتی ہے، ہر مرد یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ میں بیوی کو اپنے جیسا بنا دوں، اور ہر بیوی سوچ رہی ہوتی ہے کہ مرد کو میں اپنے جیسا بنا دوں. پھر لوگوں کی انا اور نفس بھی جو ہے وہ بیچ میں آڑے بھی آتی ہیں. ہر مرد سوچتا ہے کہ میں بیوی کو اپنی مرضی سے چلاؤں، اور ہر بیوی سوچتی ہے کہ میں مرد کو اپنی مرضی سے چلاؤں. جو لوگ بھی اس طرح سوچتے ہیں وہ گمراہی کا شدید شکار ہے. اگر آپ کی مرضی سے دوسرے کو چلنا تھا تو اللہ نے دو الگ مرضیاں کیوں بنائی؟ پھر ایک ہی مرضی بنا دیتا اللہ مرد کی، بیوی کی مرضی اس کے ہوتی نہیں. جو شوہر کی مرضی وہ بیوی کی مرضی. اور اگر اس کے برعکس ہوتا تو پھر شوہر کی مرضی کیوں بنائی، پھر بیوی کی مرضی بنا دیتا. یہ دونوں کو سوچنا چاہیے، اور اپنے اپنے دائرہ کار کو، اپنی اپنی فطرتوں کو بھی سمجھنا چاہیے. اور عورت کو جس کام کے لیے بیسٹ بنایا ہے وہ کام اس کو بیسٹ کرنا چاہیے. فطری طور پہ عورت کو کس لیے بنایا گیا؟ کیا مرد اولاد پیدا کرتا ہے یعنی کہ اپنے پیٹ میں بچہ پال سکتا ہے؟ وہ نہیں. فطری ڈیوٹی کس کی ہے؟ عورت کی کام ہے. تو عورت کو اللہ تعالیٰ نے پرورش اولاد کے لیے ایکسپرٹ بنایا ہے فطری طور پہ، تو اس کو زیادہ فوکس اس کام پہ کرنا چاہیے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ عورت جاب نہیں کر سکتی. بہت سارے لوگوں کے گھریلو معاملات ایسے ہوتے ہیں عورتوں کو اپنے معاملات میں رہتے ہوئے، دینی طریقے سے رہتے ہوئے جاب بھی کر سکتی، اس میں منع نہیں کرا اللہ تعالیٰ نے. اور بہت سارے مرد ایسے ہیں جو بچوں کی پرورش بھی کرتے ہیں. حالات ایسے ہو جاتے ہیں کسی کی وائف کا انتقال ہو گیا تو مرد پرورش کرتے ہیں، وہ سچویشنز الگ ہیں. ہم ایک جنرل بات کر رہے ہیں. دوسری بات، امپورٹنٹ بات یہ کہ جب آپ اپنی فطرت اور اپنے دائرہ کار کو سمجھیں گے تو آپ بہتر پرفارم کر سکیں گے، اور بہتر گروم کر سکیں گے، اپنے آپ کو بہتر گرو کر سکیں گے، اور ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ بہتر کر سکیں گے. جب آپ اپنی فطری دائرے سے نکل کے دوسرے کے فطری دائرے میں عمل دخل کا عنصر لائیں گے تو یقیناً ازدواجی زندگی جو ہے وہ امبیلنس کا شکار ہوگی یا تباہی کا شکار ہوگی. معاشرے میں نفس، انا اور یہ فطری جو حقیقتیں ان کی سمجھ نہ ہونے کی وجہ سے تباہی پھیلی ہوئی معاشرے میں. گھر ٹوٹ رہے ہیں، ازدواجی زندگیوں سے لوگ پریشان ہیں. اور جب ہم بات کرتے ہیں ازدواجی زندگی کی تو اس میں سارے عناصر آتے ہیں. اس میں آپ کا جذباتی عناصر بھی، اس میں آپ کا خواہشاتی یعنی کہ جنسی عناصر بھی، اس میں آپ کا احساساتی عناصر بھی. اس میں آپ کو یہ احترام بھی کرنا چاہیے کہ اگر میری کوئی وائف ہے تو اس کے والدین بھی ہیں، اس کا ان سے ریلیشن شپ بھی، اس کا بہن بھائی سے ریلیشن شپ بھی، اس کے رشتہ دار بھی ہیں. اور وائف کو بھی سمجھنا چاہیے کہ اگر شوہر ہے تو اس کے اپنے ماں سے جو محبت ہے، اپنے والدین سے جو اخلاق ہے، محبت ہے، بھائی بہنوں سے جو اس کا حق ہے، اس کو اس کی اسپیس دے.
اگر ہر انسان اپنے فطرت کے عین مطابق سوچنے لگے اور اس تحمل مزاجی سے اپنے ازدواجی رشتوں کو آگے لے کے چلے تو پھر معاشرے میں یہ بگاڑ پیدا نہ ہو. لیکن چونکہ معاشرے میں نہیں ہے وہ تمیز، وہ شعور نہیں ہے، یہاں پہ ہم ایک شکوہ کریں گے ان صاحب علم اور صاحب فہم لوگوں سے جو ایکسپرٹ ہونے کی شکل میں آج کل ویڈیوز بنا رہے ہیں اور بغیر یہ جانے اور یہ سمجھے کہ اس کے اثرات کیا آئیں گے معاشرے پہ، کہیں کہیں گمراہی کا بھی مثالیں دے رہے ہیں اور گائیڈنس دے رہے ہیں. ان کو بھی غور کرنا چاہیے. بہرحال دعا یہ کریں گے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی گفتگو ہمارے منہ سے نکلی، جو الفاظ نکلے، وہ باعث خیر اور باعث انسان کو شعور کہ اللہ تعالیٰ وہ الفاظ کو نکلوائے منہ سے اور اس کا ذریعہ بنائے. بالکل. تھینک یو سو مچ سر. امید ہے لوگوں کی بہتری ہوگی، ہماری بھی بہتری ہوگی. ناظرین ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن پہ کلک کیجیے. آنے والی ویڈیوز تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم.